नया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। तहरीक इंसाफ का खुसूसी कमेटी के इजलास में बैठने से इनकार। स्पीकर अयाज सादिक ने इजलास में शिरकत की दावत दी। बैरिस्टर गौहर ने मना कर दिया, बता दिया कि वो और उनके लोग इजलास में नहीं बैठेंगे। इससे पहले पीटीआई के बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर अली जफर और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ ज्यादा हामिद रजा शाम के इजलास में नहीं आए थे। वजीर कानून आजम नसीर तारड़ ने 4 हुकूमती अरकान को पीटीआई अरकान को मनाने का टास्क दिया था। साथ ही कहा था कि आईनी तौर पर कमेटी पीटीआई के बगैर भी फैसला कर सकती है। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी के इजलास में 3 जजेस के नाम पर गौर होगा। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस जाया अफरीदी के नाम शामिल है। आज ही नए चीफ जस्टिस के नाम की मंजूरी का इम्कान है। चीफ जस्टिस के ओहदे के लिए जस्टिस याहिया आफरीदी हुकूमत की पहली पसंद। एडिटर इन्वेस्टिगेशन द न्यूज अंसार अब्बासी की रिपोर्ट में जराये के हवाले से दावा। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि ये तासुर गलत है कि चीफ जस्टिस के लिए जस्टिस याहिया आफरीदी हुकूमत के उम्मीदवार हैं। पार्लिमानी कमेटी फैसला करेगी कि जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याहिया आफरीदी और जस्टिस मुनीब अख्तर में से कौन अगला चीफ जस्टिस होगा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान ने कहा कि ये तासुर गलत है कि जस्टिस मंसूर अली शाह तहरीक इंसाफ के जज हैं, हमारा कोई जज नहीं। 26वीं आईनी तरमीम के तहत नए चीफ जस्टिस की तकर्री मौजूदा चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट से 3 रोज कबल होनी है। मुअज़्ज़ज़ अक्सरियती अरकान ने 41 आजाद उम्मीदवारों को पीटीआई में शामिल होने का इख्तियार दिया है। इंतहाई एहतराम के साथ हम अक्सरियती अरकान के इस फैसले से इत्तफाक नहीं करते। मखसूस नशिस्तों के केस में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस कादी पायजीसा ने अपना इख्तिलाफी फैसला और इजाफी नोट जारी कर दिया। कहा यह अरकान पहले ही अपने आईनी हक को इस्तेमाल करके सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल हो गए थे। अब वो 41 अरकान सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रुकन है। न आइन न ही एक्ट हमें ये इख्तियार देता है कि हम इन्हें किसी और सियासी जमात में शमूलियत की हिदायत दें। आइन और कानून इजाजत नहीं देता कि उन्हें किसी और सियासी जमात में शमूलियत का 15 दिन का मौका या इजाफी रास्ता दें। तवक्को है कि मखसूस नशिस्तों के केस में अक्सरियती फैसला करने वाले जजेस अपनी गलतियों पर गौर करके दुरुस्त करेंगे। बरादर जजेस यकीनी बनाएंगे कि पाकिस्तान का निजाम आइन के तहत चले। जो आज़ाद अरकान हैं जिन्होंने किसी पार्टी का ना टिकट लिया ना उन्होंने बाद में उन्होंने किसी पार्टी को ज्वाइन किया, उनका भी मैं शुक्रगुजार उनकी मावनत से और उनकी कंट्रीब्यूशन से सेनेट में ये बिल 65 वोट से पास हुआ और नेशनल असेंबली में ये बिल 225 वोटों से ये बिल पास हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 26वीं आईनी तरमीम के हक में वोट देने वाले 5 MLA से खुसूसी इज़हार तशक्कुर। विफाकी काबीना के इजलास के खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा कि वो इन अरकान के मशकूर हैं जो आज़ाद है और उन्होंने किसी पार्टी का टिकट भी नहीं लिया था। इन्हीं अरकान की वजह से 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हुई। 26वीं आईनी तरमीम से सियासी और माशी इस्तेहकाम आएगा। आईनी बेंचेस की तश्कील से अवाम के मुकदमात का इल्तवा खत्म होगा। वो सदर जरदारी, बिलावल, फजलुर रहमान और दीगर इत्तेहादियों के मशकूर हैं। तरमीम की मंजूरी में सदर नून लीग नवाज शरीफ की रहनुमाई भी हासिल रही है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की पीटीआई में फॉरवर्ड ब्लॉक की खबरों की तरदीद। कहा यह खबरें पार्टी को तकसीम करने की कोशिश है। पार्लिमानी कमेटी के लिए नाम देने की वजाहत करते हुए कहा कि पार्लिमानी कमेटी में न जाने का फैसला पॉलिटिकल कमेटी ने रात को किया। स्पीकर को जल्द नाम इसलिए भेजे कि अगर पॉलिटिकल कमेटी जाने का फैसला करती और नाम न दिए होते तो प्रोसेस से आउट होने का खदशा था। पीटीआई के सेनेटर शिबली फराज का कहना है कि मरकजी रहनुमाओं पर अदम एतमाद की कोई बात नहीं। आईनी तरमीम जबरदस्ती करवाई गई है। आईनी तरमीम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात। बीएनपी मेंडल के पार्लिमानी लीडर और मुनहरिफ सेनेटर कासिम रोंझू सेनेट रुकनियत से मुस्ताफी, पार्टी को इस्तीफा जमा करा दिया। बीएनपी मेंडल की सेनेटर नसीमा एहसान और कासिम रोंझू ने कल आईनी तरमीम के हक में फ्लोर क्रॉस किया था। सरदार अख्तर मेंडल ने दोनों सेनेटर से इस्तीफा तलब किया था। कासिम रोंझू व्हील चेयर पर सेनेट में वोट डालने आए थे। मीडिया से गुफ्तगू में अख्तर मेंडल ने कहा कि रात के अंधेरे में आइन का मुस्तवदा पेश किया जाता रहा। वजीर खुद मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर मुत्तफ़िक़ नहीं थे। वफादारियां तब्दील करने की कोशिशें की गई। अख्तर मेंडल के हमरा मौजूद कासिम रोंझू ने कहा कि जोर आवर लोग थे। मैं पहले मरीज हूँ, मुझे मलेरिया हो गया। मुझे कहा गया कि आप 4 दिन मेहमान के तौर पर हैं। ज्यादा बोलूंगा तो मजीद मसले खड़े हो जाएंगे। 3.5 साल अज़ाब के साथ गुजारे। पूरे
پاکستان کو بلاک کریں گے اور آگے بڑھیں گے اسلام آباد کی طرف. جو جلدی پہنچے یا بعد میں پہنچے یا جو جہاں پہ ہوگا وہ اس کا حصہ ہوگا. لوٹے یا جو غدار یا بزدل سب کی کیٹیگری ایک ہے. کوئی بہانہ نہیں ہے اس میں. جنہوں نے ووٹ دیا ہے اور اس کے علاوہ پارٹی انکوائری نہیں کر رہی ہے شوکات دے کر. جو لوگ شامل تھے ووٹ کی ضرورت نہیں پڑی دینے کی, لیکن وہ سب پہ شامل ہو گئے تھے جو عمران خان کے کمر میں چھلک ہو پائے. ان سب کو انشاءاللہ پارٹی سے فارغ کیا جائے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کا 26 آئینی ترمیم کے خلاف پورے ملک میں احتجاج کا پلان. پشاور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا, غیر قانونی آئینی ترمیم کے خلاف ہم آواز اٹھائیں گے. ایک اور احتجاج کا پلان ہے. احتجاج پورے ملک میں ہوگا. احتجاج کی قیادت کروں گا. احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک قابض حکومت سے جان نہیں چھڑا لیتے. احتجاج کے لیے ہر طرف سے اسلام آباد کی جانب بڑھیں گے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر نے کہا ہے کہ آئینی ترمیم کے لیے اتفاق رائے کی پوری کوشش کی گئی. تحریک انصاف اندرونی انتشار کا شکار ہے. پی ٹی آئی کا ایک گروپ پارلیمنٹ میں, دوسرا باہر ہے. پی ٹی آئی میں اختلافات کھل کر سامنے آ گئے ہیں. 4 گروپ بنے ہوئے ہیں. پی ٹی آئی رہنماؤں نے مولانا کے ساتھ پریس کانفرنس میں تسلیم کیا کہ 90% اتفاقی رائے ہو گیا ہے. انہوں نے پارلیمانی کمیٹی کے نام خود دیے, خود ہی شریک نہیں ہوئے. ANP کے رہنما ایمن ولی خان نے کہا کہ تحریک انصاف 26 آئینی ترمیم پر جھوٹ نہ پھیلائے اور مزید پروپیگنڈا نہ کرے. یہ بتائے کہ اس ترمیم سے کیا مسئلہ ہے. ترمیم کے بارے میں خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں اپنی تجاویز اور سفارشات کیوں نہیں تھیں. اگر یہ قانون اتنا ہی برا ہے تو مولانا صاحب کے ساتھ یہ متفق کس ڈرافٹ پر ہوئے تھے. اگر یہ قانون اتنا ہی برا ہے تو اسی قانون کے تحت بننے والی خصوصی کمیٹی نے اپنے اراکین کے نام کیوں دیے. قومی اسمبلی میں غزہ میں معصوم بچوں اور خواتین کی شہادتوں اور لبنان میں حالیہ تباہ کن حملوں کی مذمت کی قرارداد متفقہ طور پر منظور. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے اجلاس میں مطالبہ کیا کہ اسپیکر پارلیمنٹ میں ایجنسیز کے لوگوں کی موجودگی کی انکوائری کرائیں. اسپیکر کے اسٹاف کو تصاویر دی ہیں, اس کی انکوائری کریں. یقینی بنائیں کہ CCTV ویڈیو ڈیلیٹ نہ ہو. یہ روایات بہت غلط ہیں. ڈپٹی اسپیکر نے کہا کہ ان کے خیال میں اسپیکر قومی اسمبلی نے انکوائری کی ہدایت کر دی ہے. مسلم لیگ نون کے رکن حنیف عباسی کا کہنا تھا کہ PTI علی شیلا کی کہانیاں بنانا جانتی ہے. PTI نے غلط سیاسی روش اپنائی ہوئی ہے. PTI کے تمام 70 اراکین کمپرومائز ہیں. اپوزیشن لیڈر کے دادا ابو نے ملک میں مارشل لاء کی بنیاد رکھی تھی. ڈالے کی بنیاد پر اپوزیشن لیڈر کے دادا ابو نے رکھی تھی. چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب چیمبر ورک پر چلے گئے. جسٹس منصور علی شاہ کا بینچ کمرہ عدالت نمبر 1 میں منتقل. چیف جسٹس پاکستان قاضی فائزی صاحب چیمبر ورک کے دوران فیصلے لکھیں گے. چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب 25 اکتوبر کو ریٹائر ہو جائیں گے. كيف حالك؟ ليش تحمل اخوك؟ انت عصبني. طيب وين مودياها؟ بالشارع عارشتني. وانت مش تعبان وانت حملها هيك؟ تعبانه ولا لا؟ تعبان ومش تعبانة او مش قادرة. وين رايحه انت هالليل؟ انا رايحة في المنتزه البريج؟ طب تعالي اخذك معايا. فلسطینی بچی کی ننگے پاؤں زخمی بہن کو کندھے پر اٹھائے علاج کے لیے لے جانے کی ویڈیو نے دل دہلا دیے. تھکن سے چور بچی کو صحافی نے البریج پارک میں واقع کیمپ پہنچایا. بچی کا کہنا تھا کہ ایک گاڑی نے اس کی بہن کو ٹکر ماری تھی, اس لیے وہ اسے اسپتال لے کر جانا چاہتی ہے. بھارت برکس تنظیم میں پاکستان کی رکنیت کی درخواست کی ممکنہ حمایت کرے گا. بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ برکس میں رکنیت کی پاکستان کی طویل عرصے سے موجود درخواست پر رواں اجلاس میں پیش رفت ہو سکتی ہے. روس میں جاری برکس کے اجلاس میں 24 ممالک کے سربراہ شرکت کر رہے ہیں. کانفرنس میں ایران کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری کے اہم معاہدوں پر دستخط ہوں گے. سعودی عرب کی برکس میں حیثیت کو بھی واضح کیا جائے گا. اجلاس میں چین کے صدر شی جن پنگ اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے درمیان ملاقات بھی متوقع ہے. بھارت اور
चीन सरहदी तनाज़ हल करने पर मुत्तफिक। भारतीय मीडिया के मुताबिक दोनों ममालिक के फौजी मुतनाज़ सरहदी इलाके पर गश्त करेंगे। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान का कहना है कि मुआहदे को मरहलावार आगे बढ़ाया जाएगा। दोनों मुल्कों के दरमियान तनाव कम किया जाएगा। चीन की वज़ारत ख़ारिजा ने कहा कि चीन भारत से मिलकर इस मुआहदे पर अमल दरामद करेगा। मुतालिका मसाइल के हल पर इत्तेफाक को चीन मुस्बत अंदाज में देखता है। चीन और भारत ने सरहदी अमूर पर सफारती अस्करी सतह पर करीबी राबता रखा है। तामीराती कंपनी से ठेके में रिश्वत लेने का इल्जाम पेरू के साबिक़ सदर को 20 साल 6 माह कैद की सजा सुना दी गई। अलेहांद्रो टोलेडो पर ब्राजीलियन कंपनी से $3.5 करोड़ रिश्वत लेने का इल्जाम था। उन्होंने सजा घर पर काटने की दरखास्त दी है। मौक़िफ़ अपना है कि वो कैंसर के मरीज हैं। वो 2001 से 2006 तक पेरू के सदर रहे। इस्लामी नजरियाती काउंसिल की 3 तलाकें इकट्ठी देने के अमल को काबिल सजा बनाने की सिफारिश। जहेज एक्ट की खिलाफ वर्जी पर सजा 6 माह से बढ़ाकर 1 साल कर दी गई। काउंसिल चेयरमैन डॉक्टर आकिब नईमी के ज़ेर सदारत इजलास में शादी अखराजात की हद 2500 रुपए और जहेज की मालियत 5000 से बढ़ाकर 2 तोला सोने की मालियत के बराबर करने की मंजूरी। निकाह फॉर्म में थैलेसीमिया टेस्ट कराने का कॉलम बनाने की तजवीज से इत्तेफाक। थैलेसीमिया पॉजिटिव होने पर शादी की इजाजत न देने पर इत्तेफाक न हो सका। आइंदा इजलास में दोबारा गौर किया जाएगा। इस्लामी नजरियाती काउंसिल का माँ के दूध बैंक के कयाम की तजवीज से मुतालिक सेमिनार कराने का फैसला। पटियाला जेल में डॉक्टर बानी पीटीआई के एक दिन में 3 दफा चेकअप करता है। 15 अक्टूबर को पिम्स का मेडिकल बोर्ड गया, उसने भी चेकअप किया। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में बानी पीटीआई की जाती मौलिक से तिब्बी मुआयने की दरखास्त में स्टेट काउंसिल के नुमाइंदे का जवाब। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि अगर डॉक्टर फैसल तिब्बी मुआयना कर लें तो इसमें आखिर हर्ज क्या है, आप लोगों को फर्क क्या पड़ता है। सुप्रिंटेंडेंट अडेला जेल को कल के लिए नोटिस करा हूं, कल दरखास्त पर फैसला करूंगा। खाना रेफरेंस में बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी की दरखास्त जमानत पर समाअत। बुशरा बीबी के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर के दलाइल मुकम्मल। कहा 3 साल 3 माह की ताखीर से मुकदमा बनाया गया। 3 साल में गिरफ्तार किया, न ही बुशरा बीबी के खिलाफ कोई क्रिमिनल केस बनाया गया। FIM प्रोसिक्यूटर्स ने बुशरा बीबी की दरखास्त से जमानत की मुखालिफत की, कल दलाइल देंगे। पार्टी इलेक्शन केस चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर इलेक्शन कमीशन में पेश। कहा हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को फाइनल ऑर्डर करने से रोका। मेंबर कमीशन ने अकबर असबाब से इस्तफसार किया कि क्या आपने भी इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाया है। अकबर असबाब ने कहा कि हमने कोई इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं कराया, हमने कॉन्फ्रेंस कराई थी। इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ को दरखास्त गुजारों की दरखास्तों पर जवाब जमा करवाने की हिदायत करते हुए समाअत 14 नवंबर तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा है कि आईनी तरमीम पर सब राजी थे, इख्तलाफ करने वाले 90 लोग भी राजी थे, सिर्फ एक शख्स राजी नहीं था और वो शख्स ना असेंबली का मेंबर है ना किसी जमात का सरबरा। मुराद अली शाह का कहना था कि इन 6 मंसूबों का इफ्तिताह किया। साउथ वेस्ट और केमाड़ी से गुजरता हुआ यहाँ पहुंचा हूँ। शेरशाह से मिर्जा आजम जंक्शन रोड बनाया। अब्दुल्ला कॉलेज से कलंदरिया चौक तक शारा नूरजहां का इफ्तिताह किया। कैफे प्याला से नासिर मनास रोड तक मंसूबे का इफ्तिताह किया। हम सिंध भर में 400 मेगावाट के सोलर पार्क बना रहे हैं। पहले मरहले में 50 सरकारी इमारतों को सोलराइज किया है। दूसरे मरहले में आज 2 इमारतों को शमसी तवानाई पर मुंतकिल किया है। एक इमारत कराची सेंट्रल जेल की है। पूरे सिंध में 2 लाख घरानों को रूफटॉप सोलर देंगे। पंजाब काबीना ने धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों पर जुर्माना बढ़ाने के लिए मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में तरमीम की मंजूरी दे दी। फिटनेस सर्टिफिकेट के बगैर गाड़ी को नोटिस के बाद जुर्माना होगा और गाड़ी बंद कर दी जाएगी। काबीना ने लैपटॉप स्कीम, खेलता पंजाब गेम्स, अंडर 16 टैलेंट हंट प्रोग्राम और छोटे काश्तकारों के लिए लाइव स्टॉक कार्ड, 310 एनवायरमेंट इंस्पेक्टर भर्ती करने और उनके 250 ई बाइक्स खरीदने की मंजूरी भी दे दी। काबीना ने डिस्ट्रिक्ट प्लास्टिक मैनेजमेंट कमेटीज भी कायम कर दी। कमेटीज को जुर्माना करने का इख्तियार हासिल होगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कोट लखपत अंदरून पिंडी राजपूता का दौरा। अपनी छत अपना घर कर्ज स्कीम से बनने वाले मकान का जायजा लिया। कर्जा लेने वाली खातून को दूसरी किस्त का चेक भी दिया।
IG اسلام آباد بانی PTI کے فوکل پرسن انتظار پنجھوتا بازیافی کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش، تفصیلی رپورٹ جمع کروا دی۔ کہا رپورٹ کے مطابق انتظار پنجھوتا کے نام پر 3 سمیں ہیں، ان میں سے ایک سم کی لوکیشن پشاور کی ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے استفسار کیا، آپ پشاور کی لوکیشن پر گئے؟ IG اسلام آباد نے کہا ایک ٹیم پشاور اور ایک اٹک میں موجود ہے۔ چیف جسٹس کی IG اسلام آباد کو پشاور والی ٹیم سے مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا بیان لینے کی ہدایت۔ ڈیپٹی اٹارنی جنرل نے بتایا کہ وزارت دفاع اور وزارت داخلہ کی رپورٹس کی بھی نیگیٹو ہیں۔ ISI اور MI کی رپورٹ بھی جمع، مزید سماعت کل تک ملتوی۔ ملتان کے علاقہ دہلی گیٹ میں آتش بازی کے سامان میں دھماکے سے گرنے والے مکان کے ملبے میں سے مزید 3 لاشیں نکال لی گئیں، جہاں بھگ افراد کی تعداد 7 ہو گئی۔ جمعے کو ہوئے دھماکے میں 3 منزلہ مکان گر گیا تھا۔ ملبے سے لاشیں اور 3 زخمیوں کو نکالنے کے بعد ریسکیو آپریشن مکمل کر لیا گیا تھا۔ علاقہ وکیلوں نے اپنی مددات کے تحت ملبہ ہٹایا تو اس میں سے مزید 3 لاشیں برآمد ہوئیں۔ پولیس کے مطابق یہ تینوں افراد راہگیر تھے اور دھماکے کے وقت گلی سے گزر رہے تھے۔ پنجاب یونیورسٹی میں طلبہ کا گارڈ پر تشدد، 5 گارڈ زخمی۔ یونیورسٹی انتظامیہ کے مطابق طلبہ ہاسٹل میں پولیس چھاپوں پر احتجاج کر رہے تھے۔ احتجاج روکنے کے لیے آئے گارڈز پر طلبہ کا پتھراؤ، شیشے کی بوتلیں ماری۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے تشدد کرنے والے طلبہ کے خلاف مقدمے کی درخواست دی۔ ہائی کورٹ میں فیک نیوز پھیلا کر ہنگامہ کرنے کے خلاف کیس کی سماعت عدالت میں FIA کی جانب سے تفصیلی رپورٹ پیش کر دی گئی۔ عدالت نے تمام رپورٹس کا جائزہ لینے کے لیے سماعت ملتوی کر دی۔ لاہور کے نجی کالج میں فرسٹ ایئر کی طالبہ سے زیادتی کی غیر مصدقہ خبر پھیلانے کے الزام میں کراچی سے خاتون زیر حراست، ملزمہ کراچی سے لاہور منتقل۔ لاہور کے تھانہ گلبرگ میں PICA ایکٹ کے تحت مقدمہ درج۔ غیر مصدقہ خبر پھیلانے پر درج کیے گئے مقدمات کی تعداد 4 ہو گئی۔ 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری کے بعد سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ نے تمام آئینی درخواستوں پر سماعت آئینی بینچ کی تشکیل تک ملتوی کر دی۔ جسٹس ذوالفقار احمد خان نے 40 سے زائد آئینی درخواستوں پر سماعت روکنے کا حکم جاری کر دیا۔ کہا آئینی بینچ کی تشکیل کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کر کے آئینی درخواستوں کی سماعت کی جائے گی۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کا 26ویں آئینی ترمیم کے کچھ نکات پر تحفظات کا اظہار۔ کہا یہ ایکٹ عدلیہ کی آزادی کو نقصان پہنچائے گا۔ آئینی بینچز کی تشکیل اور ججز کی شمولیت کے طریقہ کار پر تحفظات ہیں۔ چیف جسٹس کے تقرر کی پارلیمانی کمیٹی میں حکومت وقت کی بالادستی سے فائدہ پہنچائے گی۔ آئینی بینچز کی تشکیل میں سیاسی مداخلت کی وجہ سے ان بینچز کی ساکھ متاثر ہوگی۔ بل پاس کروانے سے متعلق اپوزیشن کے الزامات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ کراچی کی سڑکوں پر اب ڈبل ڈیکر بسیں چلانے کی تیاری۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت اجلاس میں پیپلز فرسٹ سروس کے لیے 50 نئی بسیں خریدنے کا فیصلہ۔ شرجیل میمن نے کہا کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ جدید بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ خیرپور میں غمز اسپتال کے ڈاکٹر خالد محمود کو ڈاکو نے اغوا کر لیا۔ ڈاکٹر کی رہائی کے لیے 1.5 کروڑ روپے تاوان طلب کر لیا۔ اسپتال انتظامیہ کے مطابق ڈاکٹر خالد محمود اسپتال میں بلڈ بینک کے انچارج ہیں۔ ڈاکٹر خالد محمود گزشتہ روز رحیم یار خان سے اسپتال کے لیے نکلے تھے، راستے سے انہیں اغوا کر لیا گیا۔ پنجاب اور سندھ پولیس حکام نوٹس لے کر ڈاکٹر کی فوری بازیابی یقینی بنائیں۔ آباد میں مہندی کی تقریب میں ہوائی فائرنگ کا مقابلہ۔ 6 دن پہلے ہونے والے واقعے میں رات بھر علاقہ گولیوں کی آوازوں سے گونجتا رہا۔ خودکار ہتھیاروں سے اندھا دھند فائرنگ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہونے پر CPO کا نوٹس، مقدمہ درج، 1 ملزم گرفتار۔
کراچی میں کوئلہ کان حملے میں جاں بحق 14 اور زخمی 6 مزدوروں کے لواحقین میں اعلان کردہ امدادی رقم تقسیم کر دی گئی. جاں بحق مزدوروں کے لواحقین کو فی کس 15 لاکھ اور زخمیوں کو فی کس 5 لاکھ روپے دیے گئے ہیں. ایک افغانی سمیت 7 جاں بحق اور ایک زخمی مزدور کے لواحقین کو ان کے گھروں پر مالی امداد فراہم کی جائے گی. 11 اکتوبر کو کوئلہ کان حملے میں 21 مزدوروں کی ہلاکت کے بعد مزدوروں کے اپنے آبائی علاقوں کی طرف جانے سے کانکنی معطل ہے. محکمہ موسمیات نے موسمیاتی تبدیلیوں کے باعث رواں برس موسم میں واضح اضافے کا خدشہ ظاہر کر دیا. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ فیکٹریز کی آلودگی اور گاڑیوں کا دھواں اسموگ بڑھنے کا باعث بن سکتے ہیں. رواں برس لاہور، گجرانوالہ، شیخوپورہ، قصور اور فیصل آباد میں اسموگ بڑھنے کا خدشہ ہے. دوران اسموگ متاثرہ شہروں میں دمے کا مرض بڑھ سکتا ہے. بچے، بزرگ اور قوت مدافعت کی کمی کا شکار افراد زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں مثبت رجحان. پی ایس ایکس 100 انڈیکس 409 پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 86,466 کی سطح پر بند. آج کاروبار کے دوران 100 انڈیکس نے تاریخ کی بلند ترین سطح 86,846 بھی بنائی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی استنبول میں بین الاقوامی ایکسپو میں شرکت. چیف آف دا ٹرکش جنرل اسٹاف جنرل میتن گورک سے ملاقات. محسن نقوی نے ایکسپو میں پاکستان آرڈیننس فیکٹریز کے اسٹال کا معائنہ کیا. منتظمین سے بھی ملاقات کی. کہا انٹرنیشنل ایکسپو دوست ممالک میں باہمی تعاون بڑھانے میں معاون ہوگی. وزیر اعظم کی لبنان اور غزہ کے لیے امدادی سامان کے 2 جہاز فوری بھیجنے کی ہدایت. غزہ، فلسطین اور لبنان بھیجی جانے والی امداد سے متعلق جائزہ اجلاس میں کہا ہوائی راستے کے علاوہ زمینی راستے سے بھی امدادی سامان روانہ کیا جائے. عوام عطیات جمع کروا کر فلسطینی لبنانی بہن بھائیوں کی مدد میں ساتھ دیں. غزہ میں صبح سے جاری اسرائیلی حملوں میں 45 فلسطینی شہید ہو گئے. القسام بریگیڈ کا غزہ کے علاقے جبالیہ میں اسرائیلی فوج کی گاڑی تباہ کرنے کا دعویٰ. حملے میں 12 اسرائیلی فوجی ہلاک اور زخمی. ڈائریکٹر غزہ محکمہ صحت نے کہا شمالی غزہ کے اسپتالوں میں تابوت ختم ہو گئے ہیں. اسرائیلی فوج نے 24 گھنٹوں میں 63 لبنانی شہریوں کو بمباری کر کے شہید کر دیا. بیروت اسپتال کی شہداء کی تعداد بڑھ کر 18 ہو گئی. اسرائیل کا بیروت میں زیر زمین قائم حزب اللہ کی نیول بیس کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. لبنانی میڈیا کے مطابق جنوبی لبنان میں الحوش کے علاقے میں اسرائیل نے انخلا کے حکم کے فوری بعد بمباری کی. تیسرے ٹیسٹ کی تیاریوں کے لیے پاکستان اور انگلینڈ کے کرکٹرز کی پنڈی اسٹیڈیم میں ٹریننگ. فیصلہ کن ٹیسٹ کے لیے پاکستان ٹیم میں ایک اسپنر زاہد محمود کو کم کر کے فاسٹ بولر محمد علی کو کھلانے کا امکان. دوسری جانب انگلش ٹیم 2 تبدیلیوں اور 3 اسپنرز کے ساتھ میدان میں اترے گی. جیک لیچ اور شعیب بشیر کے بعد لیگ اسپنر ریحان احمد بھی پلئنگ 11 کا حصہ بن گئے. گس ایٹکنسن کی بھی شمولیت. پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان تیسرا ٹیسٹ 24 اکتوبر سے شروع ہوگا. جیو سپر میچ براہ راست نشر کرے گا. پاکستان کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ جیسن گلیسپی کھلاڑیوں کو کیا سکھائیں. پنڈی اسٹیڈیم میں قومی ٹیم کے ٹریننگ سیشن کے بعد گلیسپی نے میدان میں پھیلی ہوئی پلاسٹک کی بوتلیں جمع کی اور ڈسٹ بن میں ڈالی. کہا کچھ بھی نہیں، لیکن گلیسپی کا یہ خاموش پیغام ہر ایک تک پہنچ ہی گیا. ویڈیو وائرل ہو گئی. لاہور میں جاری پولو ان پنک ٹورنامنٹ میں مزید 4 میچز کا فیصلہ ہو گیا. ایف جی ان پولو سی کیو سی گولڈ ٹیم، گورسکی فارمرز اور پلاٹینم ٹیم نے اپنے اپنے میچز جیت لیے. ایونٹ کے تیسرے روز کل بھی 4 میچز کھیلے جائیں گے. آج کانسل کراچی کے زیر اہتمام ورلڈ کلچر فیسٹیول کے 27ویں روز فلسطینی فنکاروں کی فلسطین سے ثقافتی مزاحمت کے عنوان سے تھیٹر ورک شاپ منعقد کی گئی. فلسطینی ہدایت کار اور فنکار احمد عباسی اور زویل لفٹ نے طلباء کو اداکاری کے گول سکھائے. فیسٹیول میں روسی تھیٹر پلے روڈ پیش کیا جا رہا ہے. 25 اکتوبر کو رات 8 بجے بیلجیم کا تھیٹر پلے باڈی ریولیوشن، 26 اکتوبر کو رات 8 بجے جرمن تھیٹر پلے کھکون اور رات کو 9 بجے اسپینش تھیٹر پلے ٹنگس پیش کیا جائے گا.
میرے پاک سگاون آ گیا دل گرا دل رانجن میں ہی بناوٹ آ گیا جانت سے تمنا مجھ کو دیکھو مر جاؤں گا تو جانے جانا مر جاؤں گا جانت سے تمنا مجھ کو دیکھو مر جاؤں گا تو جانے جانا مر جاؤں گا دل کا قرار تم ہی تو تم سے یہ کہنا تھا ہاں تم سے کہنا تھا پرانی جینز اور گٹار سے شہرت پانے والے گلوکار علی حیدر کو سالگرہ مبارک آج 57 برس کے ہو گئے